अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं शम्स तबरेज़ कासमी और आप देख रहे हैं मिल्लत टाइम्स। और मेरे साथ हैं मारूफ आलिम दीन मौलाना खलीलुर रहमान सज्जाद रुमानी साहब। मौलाना से आज कुछ अहम मुद्दों पर बातचीत करेंगे, जैसे मोहन भागवत के बयान का मतलब क्या है, तब्दीली मज़हब को लेकर उमर गौतम और दीगर लोगों की जो गिरफ्तारी की गई है उसका क्या मकसद है, सरकार क्या मैसेज देना चाहती है। इसके अलावा अफ़गानिस्तान को लेकर जिस तरह की खबरें आ रही है, क्या सच में तालिबान की हुकूमत बनने जा रही है, किसकी जीत हुई है अफ़गानिस्तान में, इन सब मुद्दों पर बातचीत करेंगे। मौलाना मिल्लत टाइम्स में खुश आमदीद। बहुत शुक्रिया। आपका शुक्रिया, आपने वक्त निकाला मिल्लत टाइम्स के लिए। सबसे पहले ये जानना चाहेंगे कि पिछले दिनों मोहन भागवत का जो बयान आया है, उस बयान को लेकर के काफ़ी चीज़ें हुई हैं। कुछ लोग वेलकम कर रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं मीठा जहर है, कई तरह की बातें हो रही है। आपका वसी मुताला है, आप बोलते भी रहते हैं, किस तनाजुर में मोहन भागवत के सारे बयान को देखते हैं? सबसे पहले तो ये बात नोट करने की है कि मोहन भागवत ने ये बात आरएसएस की वर्किंग कमेटी में कही या उन्होंने राष्ट्रीय मुस्लिम राष्ट्रीय मंच के स्टेज में कही, जहाँ मुसलमान सामने बैठे हैं जी, और उनको उन्होंने मुखातब करके ये बात कही है। काश के मोहन भागवत साहब ये बात आरएसएस की जो डिसीजन मेकिंग बॉडी है उसमें कहते और इस पर अमल करवाते। सारा देश देख रहा है कि संघ परिवार क्या कर रहा है, मुसलमानों से सख्त नफरत का जहर घोल रहा है। ये बात अब इसके लिए किसी दलील की ज़रूरत नहीं। अच्छा होता कि मोहन भागवत साहब इतने सीनियर लीडर हैं और दुनिया की सबसे बड़ी एनजीओ के सरबराह है, वो अगर इसको बाकायदा एक ऑफिशियल ऑर्डर के तौर पर निकालते हैं कि भाई कोई भी शख्स अगर मॉब लिंचिंग करे, मस्जिद में जाकर बेहुरमती करे, किसी मुसलमान का दिल दुखाए, कोई ऐसा नारा लगाने पर मुसलमान को मजबूर करे जिसकी इस्लाम इजाज़त नहीं देता, तो फिर उसके ख़िलाफ़ सख्त से सख्त कानूनी कार्रवाई की जाए। हम अपने सारे कार्यकर्ताओं को यह आदेश देते हैं कि फ़ौरन वो उसकी एफआईआर लिखवाएं और उसकी एफआईआर की कॉपी हमको भेजें और संघ परिवार ऐसे लोगों को जेल भिजवाएगा। हम तो उसके उल्टा देख रहे हैं बिल्कुल। लेकिन बहरहाल मैं ये ज़रूर कहना चाहता हूँ कि खुदा करे कि ये बात उन्होंने पिछली गलतियों को दुरुस्त करने की नीयत से की हो और आइंदा हम देखें कि वो कुछ सही डायरेक्शन में अगर चलते हुए नज़र आएंगे तो हम इसको वेलकम करेंगे। उनके बयान के एक और पार्ट जो मॉब लिंचिंग से हट करके है, वो हिंदू और मुसलमान को लेकर के उनका कहना, पहले भी वो कहते रहे हैं कि हिंदू और मुसलमान दोनों का डीएनए एक है, एक ही आबा अजदाद से ताल्लुक़ रखते हैं और भारत के जितने लोग हैं वो सब हिंदू हैं, हिंदू कौम है, इबादत का तरीक़ा अलग अलग है, उससे हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, न इस बुनियाद पर किसी को एक दूसरे से नफरत करनी चाहिए। बड़े अफसोस की बात है कि इतना सीनियर लीडर इस किस्म की बात करे। ये एक साइकोलॉजी है, कॉम्प्लेक्स है, और जिसकी वजह से उन्होंने सिखों को भी हिंदू बना दिया, बुद्धिस्टों को भी हिंदू बना दिया, जैनियों को भी हिंदू बना दिया, लिंगायत को भी उन्होंने हिंदू बना दिया। जो लोग इन मज़ाहिब से वाकिफ़ हैं वो खूब जानते हैं, अच्छी तरह जानते हैं कि जिस धर्म को वैदिक धर्म कहा जाता है उसका इन लोगों से, इनसे कोई ताल्लुक नहीं। और हिंदू धर्म के नाम से तो कोई धर्म मौजूद ही नहीं। तमाम ब्राह्मण ग्रंथों में से किसी एक ग्रंथ में एक जगह भी हिंदू शब्द नहीं आया। तो वो भी ये कहते हैं कि हिंदू कोई धर्म नहीं है, हिंदू एक कम्युनिटी है और सारे हिंदू भारत में जन्म लेने वाले सारे हिंदू हैं। उसमें से कोई सनातन धर्म के मानने वाले हैं, कोई इस्लाम के मानने वाले हैं, कोई सिखिज़्म के मानने वाले हैं। मतलब वो एक कौम, जैसे कई सारे कौम, अरब कौम है, तुर्क कौम है, तो इस तरीके से भारत के सब लोगों को वो हिंदू कौम के तौर पर देख रहे हैं। भारत के सब लोग इंडियन कौम, हिंदू कौम कहलाने पर उनको इसरार क्यों इसरार है? रिलीजन का जब खाना आता है किसी फॉर्म में, तो रिलीजन के खाने में हमारा जो नॉन मुस्लिम इंडियन है वो अपने आप को हिंदू क्यों लिखता है? वो रिलीजन के खाने में क्यों लिखता है? वो नेशनलिटी के खाने में लिखे हिंदू, तब हम माने।
پاسپورٹ کے اپلیکیشن میں کیا کوئی اگر اپنے ریلیجن کے خانے میں لکھ دے گا انڈین تو مان لیں گے وہ. ایک اہم پوائنٹ آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم آڈینس کو بتا دیں کہ اگر واقعی RSS کو اس طرح کے جو لوگ کہتے ہیں کہ ہندو دھرم نہیں ہے یا مذہب نہیں ہے تو پھر جب ریلیجن کا کالم آتا ہے تو وہاں ہندو لکھا جاتا ہے نہ کہ سناتن دھرم یا کچھ اور لکھا جاتا ہے اور یہیں سے سوال بھی اٹھتا ہے. بلکہ میں اس بارے میں اور کہتا ہوں, یہی موہن بھاگوت صاحب نے اپیل کی تھی آدیواسیوں سے کہ جب بھی گنتی شروع ہو, مردم شماری ہو, تو وہ دھرم کے خانے میں اپنے آپ کو ہندو لکھوائیں. کیا مطلب اس کا؟ انہوں نے خود اپیل کی تھی. آدیواسی تو ہندو دھرم نہیں مانتے, برہمن دھرم نہیں مانتے, لیکن ان سے اپیل کی گئی تھی کہ آپ اپنا دھرم کے, تو جب ضرورت پڑتی ہے تو وہاں ہندو شبد دھرم بن جاتا ہے, اور جب مسلمانوں کی آئیڈینٹی کو چھیننا ہوتا ہے تو پھر کہا جاتا ہے کہ یہ دھرم نہیں ہے. یہ باتیں اچھی باتیں نہیں ہیں, یعنی یہ اچھا میسج نہیں دیتی. میں اپیل کرتا ہوں موہن بھاگوت جی سے کہ اگر وہ ملک میں بسنے والی کمیونٹیز کے درمیان ایک اچھا ڈائلاگ شروع کرنے میں سنسیئر ہے تو اس کا ایک صحیح ایجنڈا مرتب ہو اور اس میں باقاعدہ سچے دل سے وہ ایک ڈائلاگ شروع ہو تاکہ سب لوگ مل کر ملک کی ترقی میں حصہ لیں. بہت شکریہ. تبدیلی مذہب کے الزام میں اور گوتم صاحب کو گرفتار کیا گیا اور بھی کئی لوگوں کو ان سے جوڑ کر گرفتار کیا گیا ہے, اور اس کے بعد کئی سارے لوگ سامنے آئے جنہوں نے کہا کہ ہم نے اپنی مرضی سے قبول کیا ہے. یہ جو ان کی گرفتاری ہوئی ہے, سرکار کا مقصد کیا ہے؟ کیا جو لوگ اسلام کی دعوت دے رہے ہیں انہیں روکنا مقصد ہے؟ کس طرح آپ دیکھتے ہیں اس کو؟ دیکھیے, سب سے پہلے تو یہ ایک پولیٹیکل مسئلہ ہے, الیکشن قریب ہے اور لوگوں کے ذہن و دماغ پر یہ پچھلے 2-3 سال کے اندر جو اس سرکار کے فلتائیں اور فیلیور سامنے آئے, جو مس مینجمنٹ سامنے آیا ہے, دریاؤں میں بہتی ہوئی لاشیں لوگوں کے ذہنوں میں بیٹھی ہوئی ہے, روزگار چلے گئے کروڑوں لوگوں کے, جاب چلے گئے, کھانے پینے کے لالے پڑ گئے, کسان کس قدر ظلم و ستم کا شکار ہے, کسانوں کی کوئی بات سن نہیں رہا ہے, مزدوروں کے بارے میں بھی ایسے قانون بنا دیے گئے کہ مزدور بھی بہت پریشان ہیں. تو یہ ایشوز ہیں جو لوگوں کے ذہن و دماغ پر ہیں, اور قریب آ گیا UP کا چناؤ. تو اب ان لوگوں کا منشا یہ ہے کہ لوگ ووٹ ڈالتے وقت ان ایشوز کو بھول کر ہندو مسلم مسئلے پر ووٹ ڈالتے ہیں. جب بھی چناؤ آتا ہے تو کوئی ہندو مسلم ایشو چھوڑ دیا جاتا ہے. میں تو یہ جو گرفتاریاں ہیں اس کو اسی تناظر میں دیکھتا ہوں, اسی تناظر میں دیکھتا ہوں کہ انہوں نے پھر ایک مرتبہ اس مسئلے کو اوپر اٹھانے کے لیے, اور اب تو ایسا لگتا ہے کہ جب ان کو کوئی ثبوت نہیں ملا اور خود وہ لوگ جنہوں نے اپنی تلاش جستجو کے بعد آزاد فیصلہ کرتے ہوئے بھارت کے قانون کے پر عمل کرتے ہوئے انہوں نے اسلام قبول کیا, اور وہ خود سامنے آگے کھل کر, اور انہوں نے بچوں نے, لڑکیوں نے, نوجوانوں نے کھل کر آ کر مختلف ٹی وی چینلز پر, جس میں آپ کا چینل بھی فہرست ہے, انہوں نے آ کر کھل کر کہا کہ ہم نے اپنی مرضی سے اپنے مطالعے اور اسٹڈی کے بعد ہم نے یہ دھرم قبول کیا. دھرم قبول کرانے میں عمر گوتم یا فلاں کا کوئی حصہ حاصل نہیں, صرف ڈاکومنٹیشن کے جو مسئلہ ہے اس میں ہم نے ان سے مدد لی بس. تو جب یہ بات سامنے آ گئی تو اسی لیے انہوں نے ED کا مسئلے پر آگے بڑھا دیا. تو یہ تو اصل میں چناؤ تک یہ خبریں گرم رہیں اور لوگوں کا ریئل ایشوز کی طرف سے دھیان بھٹک کر انہی ایشوز میں الجھ کر رہ جائے, اور لوگ ووٹ ڈالتے وقت ایک کمیونل فیلنگ کے ساتھ ووٹ ڈال دیں, جیسا کہ اس سے پہلے بارہا ہو چکا ہے. مجھے لگتا ہے اس سے زیادہ اس مسئلے کی کوئی حقیقت نہیں. تو آپ کہہ رہے ہیں چناؤ کو لے کر کیا گیا ہے, جن سنکھیا کو لے کر کے, آبادی کو لے کر کے ہنگامہ ہے, اور UP میں قانون آ گیا ہے اور بھی کئی جگہوں پر آنے کی تیاری کی جا رہی ہے. مسلمانوں کی طرف سے خاموشی ہے, کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ فطرت کے خلاف ہے, اسلام کے بنیادی اصولوں کے خلاف ہے, کچھ لوگ چپ ہے. آپ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں, کیا میسج ہے مسلمانوں کے لیے؟ میں اس کو بھی اسی طرح ایسا کرتا تھا. جن ملکوں نے جن سنکھیا کا کنٹرول کیا تھا وہ بعد میں پچھتا کر قانون کو بدل دیا, اس لیے کہ ان کو یہ لگا کہ یوتھ ورکنگ فورس ہمارے ہاں کم ہو گیا, اور جو
یوتھ کی عمر سے آگے کے لوگ ہیں وہ بڑھ گئے، تو کنزیوم کرنے والے بڑھ گئے اور ارن کرنے والے کم ہو گئے، تو نیشنل انکم میں گراوٹ آ رہی ہے۔ تو یہ مسئلہ بالکل اکنامی کا ہے، اور اکنامیکلی پاپولیشن کنٹرول ہرگز مفید نہیں ہے۔ تو بڑی لمبی ڈیبیٹ ہو سکتی ہے، بہت ریسرچ اس کے اوپر آئے۔ کچھ لوگ مانتے ہیں مسلمانوں کے خلاف ہے، مسلمانوں کیا آبادی کم کرنے میں یہ ہو سکتا ہے کہ سرکار کے ارادے میں کہیں یہ بھی شامل ہو، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس کو جو ریئیکٹ کرنا چاہیے وہ کرنا چاہیے ایک اکنامی کے اصولوں کے لحاظ سے، کہ اس دیش کو اس وقت بہت نوجوانوں کی ضرورت ہے، اور یہ بہت آگے جا کر بہت بڑی شکتی بنے گا۔ اگر یورپ کے پاس اس وقت نوجوان بہت کم ہیں، اسٹیٹس آف امریکہ کے پاس نوجوان بہت کم ہیں، آئندہ 30-40 سال میں ساری اسٹڈیز بتا رہی ہیں کہ ان ملکوں کی اکنامی تو نیچے جانے ہی والی ہے۔ چائنا نے اسی بنیاد پر اپنے یہاں کے قانون کو بدل دیا۔ تو ہم کو یہ سبق سیکھنا چاہیے اور اکنامی کے اصولوں کی بنیاد پر پالیسی کو بنانا چاہیے۔ ہو سکتا ہے کہ ان کے ذہن میں کہیں یہ ہو کہ بھائی اس سے فلاں کمیونٹی کو نشانہ بنایا جائے، لیکن میں یہ رائے دوں گا کہ اس کو اس اینگل سے نہ دیکھ کر اس پر جو کمنٹ کیا جائے وہ اکنامی کے اصولوں کو سامنے رکھ کر اور ملک کی جو اکنامی کو کیا نقصان پہنچے گا یا فائدہ، اس کی بنیاد پر ڈیبیٹ کی جائے۔ جب کامن سول کوڈ کے بارے میں ہائی کورٹ نے کہا کہ اس کو نافذ کرنے کا صحیح وقت ہے، کہ اگر ایسا ہوتا ہے تو مسلمانوں کے خلاف یہ نہیں ہوگا؟ پچھلے دنوں بھی مسلمانوں نے اس کو لے کر کے طویل احتجاج کیا ہے، اور آپ لوگوں نے خود اس کی قیادت کی ہے، اور انڈین مسلم پرسنل بورڈ کا بینر کر دیا۔ پھر بہت دلچسپ بات ہے، جس کیس میں دلی ہائی کورٹ نے یہ آرڈر کیا ہے اس میں کہیں مسلمان کا مسئلہ نہیں، وہ ایک آدیواسی گھرانے کا مسئلہ ہے جس کی شادی ہندو میرج ایکٹ کے تحت ہو گئی۔ اب وہاں وہ آدیواسی عورت یہ کہتی ہے کہ میں تو ہندو نہیں ہوں، تو مجھ پر تو یہ ایکٹ لاگو نہیں ہوگا۔ یہ مسئلہ ان کے درمیان، کہیں مسلمان اور مسلم پرسنل لا کہیں بیچ میں ہے ہی نہیں، اور انہوں نے اس آدیواسی کی بات کو سنی انسنی کر کے یہ کہا ہے کہ کامن سول کوڈ کی طرف سرکار کو پہلے پھر مسلمان کیوں ہمیشہ اس کی مخالفت کرنے سامنے آتے ہیں؟ یہ مسلمانوں کی میچورٹی کی کمی ہے۔ مسلم پرسنل بورڈ سے اس کی مخالفت ہے۔ میں جو بات آپ سے کہہ رہا ہوں، میں پرسنل لیول کی بات کر رہا ہوں۔ وہ پہلے یہ تو سرخی لگا دی جاتی ہے کامن سول کوڈ، فوراً مسلمان سمجھتے ہیں کہ ہمارے خلاف ہے۔ پہلے کیس کی اسٹڈی کر لینی چاہیے کہ کیس کیا تھا۔ وہ کیس بالکل اس میں کہیں مسلمان کا، اسلام کا، پرسنل اللہ کا ذکر ہی نہیں ہے۔ اور الٹی بات یہ ہے کہ آدیواسی عورت آن ریکارڈ کورٹ میں یہ کہہ رہی ہے کہ میں ہندو نہیں ہوں۔ اس کا مطلب کیا ہوا؟ یہ وہی آپ پہلے سوال کی طرف واپس آ جائے گا۔ موہن بھاگوت صاحب، آپ مسلمانوں کو حصے ہندو کہلوانا چاہ رہے ہیں؟ ملک کی 11.5 کروڑ آدیواسی یہ نہیں مانتے کہ ہم ہندو ہیں، تو یہ کیا ہے؟ آدیواسی تم بھی ہندو ہو، اور لنگایت والے تم بھی ہندو ہو، سکھ تم بھی ہندو ہو، اور فلاں تم بھی ہندو ہو۔ یہ بہت انفیریٹی کمپلیکس ہے، یہ مت کیجیے، اس سے توہین ہوتی ہے بھارت کے ایک بڑے سماج کی۔ اب کی عالم اسلام کے حالات پر گہری نظر ہے، اور اس وقت افغانستان سرخیوں میں ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ 18 سالوں میں امریکہ کو بدترین شکست ہوئی ہے، طالبان نے جیت حاصل کی ہے اور وہاں ان کی حکومت بن رہی ہے۔ لیکن اس بیچ کا ایک کوشچن بھی اٹھ رہا ہے کہ آپ کو لگتا ہے کہ طالبان کی حکومت وہاں کامیاب ہو پائے گی؟ کیونکہ پچھلی جو ان کی حکومت بنی تھی 1996 میں، تو اس کو لوگ دیکھتے کہ انہوں نے بہت زیادہ سختیاں برتی تھی، اور اسلام کے نام پر اسلامی اصولوں کی بھی انہوں نے خلاف ورزی کی تھی، اور اس وجہ سے ناکامی ہوئی۔ اب جو اگلی حکومت طالبان کی اگر بنتی ہے تو کیسی ہو؟ ساری دنیا اس بات کو دیکھ رہی ہے کہ یہ طالبان وہ طالبان نہیں۔ انہوں نے اپنی پچھلی غلطیوں سے بہت کچھ سیکھا ہے۔ یہ بہت ماڈریٹ اور انلائٹنڈ ایجوکیٹڈ لوگ ہیں۔ ان میں کولمبیا یونیورسٹی کے ڈاکٹرس ڈگری لیے ہوئے لوگ موجود ہیں، زمینی سچائیوں کو سمجھتے ہیں۔ اسی لیے جو ڈائلاگ کی ٹیم بنائی انہوں نے، ان میں لیڈیز کو بھی رکھا، اور ساری دنیا اس بات کو مان رہی ہے کہ ایسا بالکل نہیں ہونے والا ہے جیسا کچھ لوگ پروپیگنڈا کر رہے ہیں۔ خود ہماری انڈین گورنمنٹ، کیا آپ سوچ سکتے تھے؟ انڈین گورنمنٹ آفیشلی طالبان سے بات چیت کر رہی ہے،
हमारे फॉरेन मिनिस्टर दोहा गए और उन्होंने वहाँ जाकर तालिबान लीडरशिप से बातचीत की और हम इंडियन गवर्नमेंट को इस इनिशिएटिव पर मुबारकबाद देते हैं। हम समझते हैं कि उन्होंने सही कदम उठाया है। ये एक रियलिस्टिक अप्रोच है। तालिबान बार बार कह रहे हैं कि हम अपनी ज़मीन को, अफ़गानिस्तान की सरज़मीन को किसी मुल्क पर हमले के लिए इस्तेमाल नहीं होने देंगे। तालिबान की लीडरशिप ने कल या परसों ही बयान दिया है कि हम भारत के लोगों को यकीन दिलाते हैं कि कश्मीर जैसे मसाइल में भी हमारा कोई अमल दखल नहीं होगा, ये उनका अपना अंदरूनी मामला है। तो इसके बाद अब तालिबान के बारे में उस तरह के प्रोपेगेंडा करना या अप्रीहेंशन सिलाना कि वो ये कर डालेंगे, वो कर डालेंगे, ये कुछ एलिमेंट्स का ख्याल है। इंटरनेशनल कम्युनिटी को अब मौजूदा तालिबान लीडरशिप के बारे में बिल्कुल मुतमईन है और मैं उम्मीद करता हूँ कि जल्दी उस मुल्क में भी अमन बहाल होगा और उस मुल्क के शहरी अपने लिए निज़ाम हुकूमत खुद चुनेंगे। अमेरिका जो अफ़गानिस्तान से वापस गया है, तो क्या वो जंग हार करके गया है या वो अपनी मर्ज़ी से गया, क्योंकि उसने वहाँ रह करके इराक़ को तबाह किया, शाम को तबाह किया, लीबिया को बर्बाद किया और 18 साल का अरसा में उसको लगा कि हमारा काम पूरा हो गया मिडिल ईस्ट में, इसलिए वापस जा रहे हैं। तो अब इसको उनकी अपनी मर्ज़ी से वापसी देख रहे हैं या वो वाकई तालिबान से मजबूर होकर के, बेबस होकर के गए हैं? जिस तरह से वो गए हैं वो तो ये नहीं बताता कि वो अपनी मर्ज़ी से गए हैं, लेकिन मैं समझता हूँ इस वक्त इस बहस में न पड़ा जाए तो ज़्यादा बेहतर है। मुस्तक़बिल की तरफ देखा जाए और मुल्क को एक तरक्की याफ्ता मुल्क बनने की सब लोग दुआ करें। हमारे नाज़रीन एक और ज़रूरी सवाल का जवाब आपसे चाहते हैं कि तुर्की की फ़ौज अफ़गानिस्तान पहुंच गई है और अफ़गान काबुल एयरपोर्ट को तुर्की ने संभाल लिया है। कई हलकों में बेचैनी है कि तैयब एर्दोगान को वहाँ नहीं जाना चाहिए था, गलत हो रहा है, उनकी तरफ से भी जवाब आ रहा है उनके लोगों का। आपकी क्या राय है इसमें? देखिए, जो खबरें आती हैं अंदर हकीकत वही होती है, ये यकीन से नहीं कहा जा सकता। इसलिए मेरा कभी मामूल नहीं है कि मैं प्राइम फिसाई किसी चीज़ को सुनकर उस पर रिएक्शन दूँ। तुर्की की क़यादत भी मैच्योर है और तालिबान की क़यादत भी बाशऊर और मुश्योर है। मुझे उम्मीद है कि दोनों के दरमियान ये मसला आने वाले दिनों में हल हो जाएगा। बहुत शुक्रिया। तो हमारे साथ हैं मारूफ आलिम दीन, ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल बोर्ड की एग्जीक्यूटिव कमेटी के मेंबर, साबिक तर्जमान और मुतअद्दिद जिम्मेदारियों को निभाने वाले मौलाना खलील रहमान सज्जाद नुमानी साहब। हमेशा हर मुद्दे पर मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म पर आते हैं, नौजवानों से, सब लोगों से बातचीत करते हैं और उन्होंने मिल्लत टाइम्स के साथ भी बातचीत की और हर मसले पर तफसील से जवाब दिया। आप इस बारे में क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। मेरे और इस वीडियो को बनाने में हमारी मदद की है हमारे दोस्त असरार अहमद ने, और आप अपनी राय यहाँ ज़रूर लिखिए। अल्लाह हाफिज़। मिल्लत टाइम्स को आपकी ज़रूरत है, हमारी आप माली मदद करें। हर महीने सिर्फ 100 रुपये और 1 साल के लिए एक साथ सिर्फ 1000 रुपये। रकम भेजने के लिए यहाँ दिए गए फ़ोन पे, गूगल पे और पेटीएम नंबर का इस्तेमाल कर सकते हैं।